अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ सब बाखैर आफियत होंगे, अल्लाह शाद व आबाद रखे। व्यूवर्स, मर्दाना भांजपन और उसकी वजूहात और उसके लिए 3 बेहतरीन अद्वियात कौन सी होंगी, आज इस पर बात करेंगे इस वीडियो में। लेकिन अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि इस तरह की मुफीद वीडियोस आप लोगों को वक्तन फवक्तन मिलती रहें। विवर्स, मर्दाना जरासीम में वो जरसूमें जो हेल्दी होते हैं, जो सेहतमंद होते हैं, वो ही इस काबिल होते हैं कि वो आगे जाकर अंडे को फर्टिलाइज कर लें, यानी जिससे प्रेगनेंसी हो सके। तो अगर ये जरसूमें सेहतमंद ना हो, या उनके टेल में कोई मसला हो, या उनके मिड पार्ट में कोई मसला हो, या उनके हेड में मसला हो, तो ये स्पर्म जो होते हैं इनको एबनॉर्मल कहते हैं। अगर आपके 100 मिलियन बी हैं और उसमें एबनॉर्मेलिटी है और वो सेहतमंद नहीं है, तो कोई उससे औलाद पैदा नहीं हो सकती। और इस प्रोसेस के लिए हम ये रिकमेंड करते हैं अपने पेशेंट को कि वो पहले तो अपने डाइट और डेली रूटीन्स को देखा करें, अपने पहनावे को देखा करें कि वो क्या पहनते हैं। टाइट जीन्स पहनते हैं, टाइट अंडरवेयर पहनते हैं, हीट के पास उनका काम है, या उनकी डाइट ऐसी है जिसे हम फास्ट फूड कहते हैं, यानी कोई उसमें मिनरल, विटामिन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, इनका कोई पैटर्न नहीं होता कि वो कोई मखसूस अंदाज से इन गज़ाओं को लें। एंटीऑक्सीडेंट अक्सरियत लोगों को पता नहीं होता कि वो कौन सी ग़िज़ाएँ हैं जो एंटीऑक्सीडेंट हैं, और बॉडी में जो ऑक्सीडेशन का प्रोसेस है उसको ये रोक ले और हेल्दी मर्दाना जरसूमा बने। इसके अलावा कुछ बीमारियां भी होती हैं, बाज़ जेनेटिक होती हैं, बाज़ ऐसी होती हैं कि वक्ती हो जाती हैं। कभी टेस्टिकल इंजरी हो जाती है, यानी टेस्टिस पर किसी चोट के असरात होते हैं गेम्स में, या वैसे ही गिर गया है, या एक्सीडेंट हो गया है, तो ये एक वजह है। उसके अलावा वेरिकोसिल्स हैं, ये एक बीमारी होती है, उसकी वजह से मसला होता है। ऑर्काइटिस है, उसकी वजह से बाज़ लोगों में मर्दाना जरसूमा जो होता है वो हेल्दी नहीं होता। हाइड्रोसिल्स हैं, इसकी वजह से भी मर्दों में भांजपन देखने को मिलता है। फिर ऐसे मर्द हजरात जिनकी जॉब नेचर ऐसी हो कि वो बहुत ज़्यादा हीट में काम करते हों, और उनकी जो टेस्टिकुलर टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हो जाए, जिसकी वजह से फिर ये जरसूमें मरना शुरू हो जाते हैं और कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं। क्लिनफिल्टर्स सिंड्रोम ये एक जेनेटिक काज होता है, और उसमें मर्द में एक्स वाई की जगह एक्स वाई आ जाते हैं। तो इन लोगों की भी जो टेस्टिकुलर एट्रॉफी होती है, यानी इनके खुशिये छोटे पड़ जाते हैं। इसके अलावा बाज़ लोग हैं कि उनके जो टेस्टिस हैं वो नीचे स्क्रूटम में आए नहीं होते, तो उन लोगों को भी ये मसला हो सकता है। उन लोगों को भी ये मसला हो सकता है कि जो नौजवानी में अपने आप को काफ़ी सारा ज़ाया कर चुके हों मस्टरबेशन से या किसी और इलीगल एक्टिविटीज़ से, जिससे उनके जो टेस्टोस्टेरोन लेवल्स हैं वो भी डाउन हो जाएं, और उनका जो स्पर्मेटोजेनेसिस का प्रोसेस है वो भी डिस्टर्ब हो जाए। तो ये भी एक वजह है। उसके अलावा एक और वजह है, बाज़ कपल्स हमारे पास आते हैं कि मर्द ठीक ठाक होते हैं, उनके स्पर्म्स भी ठीक होते हैं, उनकी जरासीम भी ठीक होती हैं, वाइफ भी ना उसमें फाइब्रॉइड्स होते हैं, ना ओवेरियन सिस्ट होते हैं, ना कोई और मसला होता है, लेकिन उन औरतों में तेजाबी लिकोरिया होता है। तो स्पर्म जो होते हैं जब इस मीडियम में, यानी तेजाबी लिकोरिया में जाते हैं, तो वहाँ उन स्पर्म्स की डेथ हो जाती है, तो जिसकी वजह से उन कपल्स में भी जो कंसीव करना है या प्रेगनेंसी होना है वो नहीं होती। फिर बाज़ मर्दों में स्पर्मेटिक कॉर्ड की इन्फेक्शन होती है या उसमें इन्फ्लेमेशन होती है, तो उसकी वजह से भी उस ट्यूब में, या कॉर्ड जिसे हम बोलते हैं,
اس میں بندش سی آ جاتی ہے، انفلیمیشن اتنی زیادہ ہو جاتی ہے کہ وہ راستہ تنگ ہو جاتا ہے. تو ایسے لوگوں کو بھی سپرم کی جو کاؤنٹ ہے اور سپرم کی جو صحت ہے اس میں کافی پرابلم دیکھنے کو ملتی ہے. پھر وہ لوگ آ جاتے ہیں جو کسی بہت کرانک بیماری کی وجہ سے، جیسے اینٹی ٹی بی میڈیسنز ہیں، کنونشنل میڈیسن میں اس کو 6 سے 8 مہینے تک لگاتار ایمٹی سٹمک دیا جاتا ہے. تو وہ بیچارے یہ ٹریٹمنٹ کر بیٹھتے ہیں اور یہ جو ادویات ہوتی ہیں یہ بڑے ہائی لیول کے اینٹی بایوٹکس ہوتی ہیں، بہت ہائی لیول کی اینٹی بایوٹکس ہوتی ہے، اور یہ پھر جرثوموں کی ہیلتھ خراب کر دیتی ہے. بعض لوگوں کو ہر مہینہ ٹائیفائڈ ہو رہا ہے، ہر مہینہ ملیریا ہو رہا ہے، تو اینٹی ملیریل، اینٹی بایوٹکس، اینٹی فنگل، اینٹی وائرل ایسی میڈیسن، یا بعض اوقات ایلوپیتھک میں ان کو اسٹیرائڈز بھی استعمال کروائے جاتے ہیں. تو اس کی وجہ سے بھی سپرم کی ہیلتھ پر بہت برے اثرات مرتب ہوتے ہیں. کرونک انفیکشنز ہو گئی ہیں، اور ہومیوپیتھک اسکول آف تھاٹ سے ڈیفرنٹ میازمز ہیں، جیسے سورا ہے، سفلس ہے، سائیکوسس ہے، اور کینسر میازم ہے. تو یہ میازم بھی بہت بڑا رول ادا کرتے ہیں، اور ہماری یہی ٹرائی ہوتی ہے کہ ہم اپنے مریض کا میازم نوٹ کر لیں، اس کے بعد اس کی جو ریپروڈکٹیو یعنی نظام تولید ہے اس کی صحت کا پتہ چل سکے، خواہ الٹرا ساؤنڈ سے پتہ چل سکے، اس کا سیمن انالیسس کراتے ہیں. اور یہ تمام چیزیں جب ہم کمپائل کر لیتے ہیں تو ان علامات کے مطابق ہم پھر ادویات کی سلیکشن کرتے ہیں. کیونکہ ہومیوپیتھک میں، جیسے میں آپ سے ہر ویڈیو میں کہتا ہوں، کہ کبھی بھی آپ ڈاکٹرز کو یہ نہ کہا کریں کہ بس کوئی دوائی بھجوا دیں، ہمیں ایزوسپرمیا ہے، ہمیں ایلیگوسپرمیا ہے، ہمیں ایسٹینوسپرمیا ہے، ہمیں ٹیریٹوسپرمیا ہے. تو مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نام کے وجہ سے ہم سے کوئی دوا طلب کریں یا وہ دوا آپ کو مل سکتی ہے. آپ کسی کمپیٹنٹ ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے پاس جائیں، اور ہمارے پاس اس کا واسٹ رینج موجود ہے کہ اگر میازم کی وجہ سے ہے تو اس کو اینٹی میازمیٹک ریمیڈی دیتے ہیں، اگر کسی اور کاز کی وجہ سے، ویراکوسلز کی وجہ سے ہے تو ویراکوسلز کی دوائی دے کر پیشنٹ کا ویراکوسل ٹھیک ہو جاتا ہے، اور اس کو جو سپرم کاؤنٹ اور ہیلتھ کا پرابلم ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. اس کے علاوہ جو ہائیڈروسلز ہیں یا آرکائٹس ہے یا اس کو کوئی اور انفیکشن ہے تو اس وجہ کی دوائی دے کر مریض اس مسئلے سے نکل آتا ہے. ایگزامپل کے لیے آپ یہ چند نام میں آپ کے سامنے اس ویڈیو میں لوں گا. جیسے آرکائٹس کے لیے میڈیسن اورم میٹ ہے، اور پلسٹیلا ہے، فائٹولیکا ہے. اس کے علاوہ مطلب اور جو امراض ہیں اس میں ہمارے پاس کافی ساری ادویات ہیں، جیسے ایگنس کاسٹ ہے، سیلینیم ہے، ٹیٹینم ہے، یوہمبینیم ہے، ڈامیانا ہے، نیفرلوٹیم ہے. اس کے علاوہ ایگنس کاسٹ ہے. اس کے علاوہ ہمارے پاس اگر پس فارمیشن ہے تو کیلکیریا سلف جیسی میڈیسنز ہیں، توجا جیسی میڈیسنز ہیں. اگر اس کا میازم کینسر میازم نکل رہا ہے تو اس میں ہم کارسینوسم، ہمارے پاس بہت اچھی میڈیسن ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ میڈیسن بہت ساری ہیں، اور یہ لوگ بیچارے کبھی کم علمی کی وجہ سے ہم جس دوائی کا نام لیتے ہیں وہ سب جمع کر کے بیٹھ جاتے ہیں کہ بھائی اس میں وہ ہمارا علاج ہو جائے گا. جو میں آپ سے کہتا ہوں کہ جو آپ کے علامات کے مطابق دوائی ہوگی اسی سے آپ ٹھیک ہوں گے. آپ کی علامات کے مطابق دوائی نہیں ہوگی تو اس سے آپ کبھی ٹھیک نہیں ہو سکتے. جس طرح میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ جو سپرم کاؤنٹ کو بہت بہترین طریقے سے بڑھاتا ہے، اس میں ایک میڈیسن کا نام ہے ایکس رے، اور دوسرے میڈیسن کا نام ہے ریڈیم بروم. اس کے علاوہ جو اورمیٹ ہے وہ بھی بہت بہترین دوائی ہے، لیکن ریڈیم بروم اور ایکس ریز کو سپرم کاؤنٹ کی انکریز کے لیے ہم نے بہت بہتر پایا. ویورز، یہ تھا آج کا ٹاپک، اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر آپ کو اچھا لگا ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور فرینڈ اینڈ فیملی ممبرس کے ساتھ اس کو شیئر کر دیں. ملتے ہیں کسی ایسی اچھی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت. اللہ حافظ.